نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا هر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف کبریائی اور بڑائی اس اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے جس اللہ نے ہم سب کو پیدا کیا جو ساری کائنات کا خالق مالک و رازق ہے اس کے بعد درود و سلام ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً میرے اور آپ کے پیارے نبی رحمت للعالمین سید المرسلین امام کائنات خاتم الانبیاء امام الانبیاء افضل الانبیاء سید الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو اللہ تعالی نے ہماری طرف رشد و ہدایت بنا کر کے مبعوث کیا تھا میرے عزیز نوجوانوں بزرگوں دوستوں و محترمہ اسلامی خواتین خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی ہے میرے عزیز دوستوں اللہ تبارک و تعالی نے جب سے دنیا کو بنایا ہے بنانے کے بعد اس روئے زمین پر جتنے بندے بسر زندگی کرتے ہیں زندگی جی رہے ہیں میرے عزیز دوستوں بندوں میں انسانوں میں اس روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی سب سے پہلے کون سی عبادت کی ہے وہ کون سی عبادت ہے جو اس روئے زمین پر سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ادا کی گئی میرے عزیز دوست وہ کوئی اور نہیں وہ عبادت دعا ہے حضرت آدم علیہ السلام کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کی پستی سے جب زمین پر نازل کیا
تو حضرت آدم علیہ السلام مصیبتوں مصائب مشکلات سے جب ہم کنار ہوئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کو رحم آیا, اللہ رب العالمین نے دعا سکھلائی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. کہے میرے پروردگار تو ہمارا رب ہے, اگر تو نے ہمیں معاف نہیں کیا, ہم پر اگر رحم نہیں فرمایا, لنكونن من الخاسرین, تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. تو پتا چلا حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی, اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ ہر عبادت کو بجا لانے کا کوئی نہ کوئی ایک وقت ہوتا ہے. نمازیں, پنج وقت نماز اس کے اوقات میں پڑھی جاتی ہیں, رمضان کے روزے رمضان کے مہینے میں رکھے جاتے ہیں, حج حج کے ایام میں ادا کیا جاتا ہے, زکوٰۃ اس کے اوقات میں ادا کی جاتی ہے. لیکن میرے عزیز دوستوں, دعا ایک ایسی عبادت ہے جس کے لیے نہ کسی دن کی ضرورت ہے, نہ کسی مہینے کی ضرورت ہے, نہ کسی وقت کی ضرورت ہے, بلکہ انسان جب چاہے, جہاں چاہے, جس وقت چاہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے وہ عبادت بجا لا سکتا ہے. میرے عزیز دوستوں, دعا, دعا کے معنی ہوتے ہیں بلانا, دعا کے معنی ہوتے ہیں پکارنا, دعا کے معنی ہوتے ہیں اللہ سے مدد طلب کرنا. میرے عزیز دوستوں, کوئی بھی آپ عبادت لے لو, نماز ہو, حج ہو, رمضان کے روزے ہو, آپ دیکھیں کہ ہر عبادت کو دعا گھیرے ہوئی ہے. مثلا ہم نماز کو لیتے ہیں, آپ مسجد میں آئے, سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ کہہ کر کے وضو کیا. بسم اللہ کے بعد جب آپ نے مکمل وضو کرنے کے بعد, پھر آپ وضو کے بعد کی دعا پڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. پھر آپ مسجد میں داخل ہوئے, مسجد میں داخل ہونے کی دعا, اور آپ امام کے پیچھے کھڑے ہوئے, تکبیر تحریمہ آپ نے باندھی, اور پہلے تکبیر میں سورہ فاتحہ شروع کرنے سے پہلے دعائیں سنا جسے کہتے ہیں, ایک تو اللہ باعد بینی لمبی دعا ہے, یا سبحانک اللہ بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک و لا الہ غیرک, یہ دعا ہے. آپ رکوع میں گئے, وہاں بھی دعا, سجدے میں آپ گئے, وہاں بھی دعا, دونوں سجدوں کے درمیان وہاں بھی دعا ہے. پھر آپ تشہد میں بیٹھے, آپ نے التحیات کو پڑھا, درود آپ نے پڑھا, اس کے بعد دعا, اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا, اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر, یہ دعائیں ہیں. پھر آپ سلام پھیرتے ہیں, سلام پھیرنے کے بعد بھی دعا, اللہ اکبر. تو پتا چلا کہ دعا نماز کو گھیرے ہوئی ہے. جو لوگ, جو حضرات حج کر کے آئے ہیں, وہ لوگ جانتے ہیں کہ حج کے درمیان جگہ جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کا احترام کرنے کا حکم دیا ہے. صفا مروہ کا مسئلہ ہو یا اس طواف کا مسئلہ ہو, ہر جگہ پورا حج جو ہے دعاؤں سے گھیرا ہوا ہے. اور اسی طرح رمضان کے مہینے میں, آخری عشرے میں اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا سکھائی, اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. میرے عزیز دوستوں, دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے. وقال ربکم ادعونی استجیب لکم, اللہ تبارک و تعالیٰ جب بندے سے, جب بندہ اللہ سے دعا کرتا ہے, اللہ اس کی دعا کو قبول کرتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے, ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین, اور جو میری عبادت سے تکبر کرتا ہے, یعنی دعا نہیں کرتا, دعا عبادت ہے. وعن نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الدعاء والعبادہ, رواہ الترمذی, ترمذی کی حدیث ہے, نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دعا ایک عبادت ہے. میرے عزیز دوستو, اللہ سے جب مانگو تو ایک حاجت طلبی کا ذریعہ سمجھ کر کے نہ مانگو, بلکہ اللہ سے دعا کو ایک عبادت سمجھ کر کے مانگو.
اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگنے کا طریقہ بتایا ہے۔ میرے عزیز دوستوں، ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا لا تقل لا تقل، تم اس طرح نہ کہو، اللہم ان شئت، کہ اللہ تو چاہے تو مجھے معاف فرما، یا اللہ تو چاہے تو میری مغفرت فرما، یا اللہ تو چاہے تو مجھے رزق عطا فرما، یا اللہ تو چاہے تو مجھے اولاد دے، اس طرح کہنے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان کو یقین کے ساتھ یدعون اللہ موقنون بالاجابہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو تو یقین کے ساتھ کہ اللہ تو میری مغفرت فرما، یا اللہ تو مجھے اولاد دے، یقین کے ساتھ دعا کرنا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ ہمارا دل کہیں اور ہے اور ہمارے ہاتھ کہیں اٹھے ہوئے ہیں اور ہمارا ذہن کہیں اور ہے، دعا کے اندر اخلاص ہونا چاہیے۔ میرے عزیز دوستوں، دعا کے کچھ آداب ہیں، وہ آداب میں سے اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آداب بتلائے ہیں۔ سب سے پہلے اگر ہماری دعا قبول ہونی ہے تو سب سے پہلے باوضو ہو، بغیر وضو کے بھی جو ہے دعا قبول ہو جاتی ہے، لیکن آداب یہ ہے کہ آپ باوضو ہو، وضو کریں۔ دوسرا استقبل القبلہ، قبلے کی طرف رخ ہو، اور تیسرا اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعریف بیان کرے، اللہ کی حمد بیان کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تعریفوں والا ہے، اللہ کو تعریف پسند ہے، اللہ کی تعریف کر کے اے اللہ تو رزاق ہے مجھے رزق عطا فرما، یا اللہ تو غفار ہے میرے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ تو رحمان و رحیم ہے مجھ پر رحم فرما۔ میرے عزیز دوستوں، اس کے بعد چوتھا اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کل محجوب کل دعا محجوب، ہر دعا رک جاتی ہے۔ کب؟ حتی تصلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب تلک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھا جائے۔ اور دوسری روایت میں اللہ کے نبی نے فرمایا الدعاء موقوف بین السماء والارض، آسمان اور زمین کے درمیان دعا ٹھہر جاتی ہے، رک جاتی ہے۔ حتی تصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب تلک اللہ کے نبی پر درود نہ پڑھا جائے۔ اس کے بعد پانچواں جو ادب وہ یہ ہے دل کی حضوری، دل کے ساتھ، یعنی ہمارا دل حاضر ہونا ضروری ہے۔ ایسا نہیں کہ ہمارے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں اور ہمارا دل، ہمارا دماغ بازاروں مارکیٹوں میں گھوم رہا ہے، یا اپنے کاروبار کے بارے میں ہم جو ہے سوچتے ہوئے ہاتھ اٹھائے، ویسے نہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ، اللہ تبارک و تعالی اس انسان کی دعا قبول نہیں کرتا من قلب غافل، جس کا دل جو ہے غافل ہوتا ہے۔ ہاتھ تو آپ کے آسمان کی طرف اٹھے ہوئے ہیں لیکن آپ کا ذہن جو ہے بالکل مسجد سے باہر اور بالکل اپنی دعا سے باہر ہوتا ہے۔ اس کے بعد ساتواں جو ادب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے بتایا کہ یقین ہونا چاہیے، یقین کے ساتھ کہ اللہ ہی میری دعا قبول کرنے والا ہے، کون سی ایسی ذات ہے جو میری دعا قبول کر سکتی ہے، یقین کے ساتھ مانگے۔ اس کے بعد میرے عزیز دوستو، اللہ کے نبی نے فرمایا بدع علی نفسی، سب سے پہلے اپنے لیے مانگو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے بندہ جب دعا کرے تو سب سے پہلے اپنے لیے دعا کرے، اس کے بعد دوسروں کی جس کے لیے چاہے دعا کرے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم یہ بھی ہے، آداب میں سے، کہ دعا اس طرح مانگنا چاہیے جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کے لیے بیٹھتے تھے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے تو آپ کا ذہن، آپ کا دل، سب کچھ جو ہے اللہ کی طرف رجوع ہوتا تھا اور آپ اللہ سے دعا مانگتے تھے۔ یہ تمام آداب ہیں۔ میرے عزیز دوستوں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بندے کو کبھی بھی اللہ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، کبھی نا امید نہ ہو۔ دعائیں ہم کرتے ہیں، اے اللہ میں پریشان ہوں، اے اللہ میری کاروبار کا مسئلہ ہے، میرے گھر کے مسائل ہیں، ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں، کبھی ہو جاتا ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ دعا قبول ہونے کے دو امکان ہوتے ہیں میرے بھائیوں۔ پہلا امکان، ہم نے دعا کی، فوراً دعا قبول ہو جاتی ہے۔ کچھ دعا ایسی ہیں
بنی اسرائیل میں تین لوگ نکلے، اللہ کے نبی نے فرمایا طوفان کی وجہ سے ان تینوں کو ایک غار میں پناہ لینی پڑی، غار میں پناہ لینے کے بعد ان تینوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنے نیک اعمال کا وسیلہ رکھ کر کے اللہ سے دعا مانگی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی ایک ایک دعا پر چٹان کو ہٹا دیا، یہاں دعا ہو رہی ہے وہاں قبولیت اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کو بیٹھ کے کر رہا ہے، سبحان اللہ۔ کچھ دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ دعائیں سالوں بعد، مہینوں بعد، آنسوں بعد قبول ہوتی ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کتنا وقفہ ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی ربنا وبعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، کہ اللہ مجھ میں سے ایسا رسول تو بھیج جو کتاب و حکمت کی تعلیم دے سکے، جو لوگوں کو گناہوں سے بالکل پاک کر سکے۔ جانتے ہوئے دعا کس کے بارے میں تھی، خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے میں ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ، دعا کب کی جا رہی ہے اور قبول کب ہو رہی ہے، تو لا تخلط برحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے بندے کو کبھی مایوس نہیں ہونا چاہیے، آج نہیں تو کل اللہ ضرور قبول کرتا ہے۔ مسند احمد کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر ایک انسان اس طرح اللہ سے دعا کرے یدعو بدعوت لیس فیہا اسم، اس کے اندر کوئی گناہ کی دعا نہ ہو، ولقطع الرحم رشتوں کو توڑنے والی کوئی دعا نہ ہو، گناہ سے پاک ہونے کی دعا ہو، رشتوں کو جوڑنے کی دعا ہو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے، تین اصول اللہ رب العالمین نے بتائے۔ سب سے پہلے اما یعجبک بدعوتی لہ، اللہ تبارک و تعالیٰ سب سے پہلے اس کی دعا قبول کرتا ہے۔ ہم جب دعا کرتے ہیں تین اصول ہیں، یا تو ہماری دعا قبول ہو جاتی ہے، اگر نہیں دوسرا کیا ہے وَأَنَّ أَيُّدَ خِيرَهُ هَذَهُ فِي الْآخِرَةِ، اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں نیکیوں کا ایک ذخیرہ بندے کے سامنے پیش کرتا ہے، بندہ کہے گا کہ اے اللہ یہ کون سی نیکیاں ہیں، یہ تو نیکیاں میں نے نہیں کی تھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندے دنیا میں تو دعا کیا کرتا تھا، مجھ سے مانگا کرتا تھا، سوال کیا کرتا تھا، لیکن وقت کی مناسبت سے میں نے وہ چیز تجھے عطا نہیں کی تھی، لیکن اس کا بدلہ میں تجھے آج عطا کر رہا ہوں، ہماری دعا رائے گا نہیں جاتی ہے۔ اور تیسرا اَن يُصَرِّفُ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلَهَا، ہم دعا کرتے ہیں اللہ دعا تو قبول نہیں کرتا، ذخیرہ تو نہیں بناتا، لیکن اس کے بدلے میں آنے والی کسی ایک بڑی بلا کو اللہ ٹال دیتا ہے، سبحان اللہ۔ تو بندہ جو بھی اللہ سے دعا کرتا ہے اللہ اس کی دعا کسی نہ کسی طریقے سے قبول ضرور کرتا ہے، لیکن بندے کو چاہیے یقین کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگے۔ پیغمبروں کو، انبیاء کرام، ان کو بھی پریشانی آئی، ان کو بھی آزمائشیں آئیں، انہوں نے کس کو پکارا، اللہ کو پکارا۔ جیسا کہ حضرت آدم علیہ السلام کے متعلق میں نے شروع دعا ذکر کی، حضرت یونس علیہ السلام جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی اجازت کے بغیر اپنی قوم کو چھوڑ کر نکلے، ایک کشتی میں سوار ہونا پڑا، میرے عزیز دوستوں زیادہ لوگوں کی وجہ سے قرآن اندازی کا موقع آیا، حضرت یونس علیہ السلام کو سمندر میں چھلانگ لگانی پڑی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ایک مچھلی نے حضرت نوح علیہ السلام کو نگل لیا، جس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا وَنَادَ فِي الظُّلُمَاتِ اللَّهِ إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ، یونس نے رات کے اندھیروں میں مجھے پکارا، اے اللہ تیری ذات بالکل پاک ہے، میں گنہگاروں میں سے ہوں اور تیرے سوا کوئی عبادت کوئی معبود نہیں ہے۔ جب حضرت یونس علیہ السلام نے دعا کی فاستجبنا له ونجیناه من الغم كذلك ننجي المؤمنين، اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے ہم نے یونس کو نجات دی، ہم اسی طرح نیکوکاروں کو بدلہ عطا کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اگر مچھلی کے پیٹ میں ہوتے ہوئے یونس علیہ السلام اگر اللہ سے دعا نہ کرتے تو آنے والی قیامت تک مچھلی کے پیٹ ہی میں رہ جاتے. اللہ حضرت یوسف علیہ السلام کو عزیز مصر کی بیوی نے گناہ کے اندر مبتلا کرنا چاہا. حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی. کیا دعا کی؟ قال رب السجن احب الی مما دعونني الی والا تصرف عني كيدهن واصب اليهن واكن من الجاهلين. اے اللہ یہ جو مجھے برائی کی طرف بلایا جا رہا ہے, اے اللہ بہتر ہے کہ تو مجھے قید خانے میں داخل کر دے. اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف علیہ السلام کی دعا کو قبول کرتے ہوئے اس عزیز مصر کی گھناؤی حرکتوں سے بچا کر کے اللہ نے قید خانے میں داخل کر دیا. میرے عزیز دوستو, موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب فرعون کے دربار میں بہت سارے جب جادوگروں نے اسلام قبول کیا تو فرعون نے ان سے کہا کہ اگر تم نے اس موسیٰ کے دین کو چھوڑ اگر نہیں چھوڑا تو میں تمہیں تمہارے گردوں کو تمہارے تن سے جدا کر دوں گا. تو انہوں نے کیا دعا کی؟ رب نفرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے اللہ تو ہم پر صبر کا فیضان عطا فرما اور ہمیں مسلمانوں یعنی فرما بردار لوگوں میں سے بنا. میرے عزیز دوستوں, آپ دیکھیں کہ ہر پیغمبر نے اگر دعا کی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کی ہے. دعا کس سے مانگنی چاہیے؟ دعا عبادت ہے اور عبادت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے بجا لانی چاہیے, اور جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے بجا لائے اسی کو تو شرک کہا جاتا ہے. میرے عزیز دوستوں, اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں صحابہ کرام کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی صحابہ کو خوش ہو کر کے دعائیں دیا کرتے تھے اور کبھی صحابہ نبی کے زبانی دعاؤں کے منتظر رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے صحابہ کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ 70,000 لوگ ایسے ہوں گے جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے. یہ سننا تھا حضرت عکاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور کہا اے اللہ کے رسول آپ دعا کیجئے میں انہی میں سے ہو جاؤں. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ وَأَنْتَ مِنْهُمْ تم انہی میں سے ہو. ایک اور صحابی کھڑے ہوئے کہا کہ اللہ کے نبی میرے حق میں دعا کیجئے. نبی نے فرمایا کہ عکاشہ تم سے سبقت لے گئے. اللہ کے نبی دعائیں دیا کرتے تھے. السلام علیکم یہ دعا ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایک دعا ہے. ایک صحابی رسول کے گھر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور آپ نے باہر کھڑے ہو کر کے کہا السلام علیکم, اندر سے آواز نہیں آئی. دوسری مرتبہ کہا السلام علیکم, اندر سے آواز نہیں آئی. تیسری مرتبہ کہا السلام علیکم, اندر سے آواز نہیں آئی. جب سلام کا جواب نہ ملا تو اللہ کے لیے پلٹ کر کے جا رہے تھے. وہ صحابی رسول گھر سے باہر نکلتے ہیں اور کہتے ہیں فدا کا ابھی امی یا رسول اللہ, اے اللہ کے نبی میرے ماں باپ آپ پر فدا ہو. آپ سلام کر رہے تھے, میں آہستہ جواب دے رہا تھا اس لیے کہ آپ کے زبان مبارک سے بار بار مجھ پر رحمت کے برکت کے کلمات نکل رہے تھے, الفاظ نکل کے دعا کے کلمات نکل رہے تھے. میرے عزیز دوستو, جب کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے خوش ہو جاتے تھے, خوش ہو کر کے اللہ کے نبی جو ہے صحابہ کے حق میں دعائیں دیا دعا کیا کرتے تھے. جنگ تبوک کے موقع پر مسلمانوں کے پاس ساز و سامان ختم ہو گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا کہ تم میں سے کون ہے جو مسلمانوں کے لیے سامان مہیا کرے گا, انتظام کرے گا, میں اس کے لیے جنت کی خوشخبری دیتا ہوں. سبحان اللہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے 10,000 درہم لے کر کے آئے اور کہا کہ اللہ کے نبی یہ میں آپ کے پاس پیش کرتا ہوں, یہ ہمارے مسلمان بھائی جو بھی ہماری ضرورت کے لیے ہے اس کو خرچ کیجئے گا, اس کو استعمال کیجئے گا. اللہ کے نبی نے اس مال کو لیے. آپ چاہے ممبر پر کھڑے ہوئے, ممبر پر کھڑے ہونے کے بعد
آپ نے کہا اے عثمان آج کے بعد تو جو بھی گناہ کر لو اللہ نے تمہارے حق میں جنت کو لکھ دیا ہے. جب صحابہ سے خوش ہوتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرتے تھے. آپ نے کہا کہ اے اللہ آج عثمان سے میں راضی ہو گیا, یا اللہ تو بھی عثمان سے راضی ہو جا. اور تمام صحابہ کرام سے کہا کہ تم سب مل کر کے عثمان کے حق میں دعا کرنا. جب کبھی کسی صحابہ کرام کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کبھی پریشانی کی حالت میں دیکھتے ہیں, مصیبت کی حالت میں دیکھتے ہیں, اللہ کے نبی کو برداشت نہ ہوتا, آپ ان کے حق میں دعائیں کیا کرتے تھے. گزشتہ جمعہ عشاء کے بعد کے دس میں نے اس چیز کو بیان کیا تھا. ایک صحابی رسول جن کا نام سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, بڑے جرم قدر صحابی, کہ جب ان کا انتقال ہوا, بخاری شریف کی حدیث ہے تحرکہ العرش, حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش حرکت میں آ گیا تھا, جنبش میں آ گیا تھا. میرے عزیز دوستو, سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب روح قبض ہوئی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے سر مبارک اٹھا کر کے اپنے رانوں پر رکھا اور اللہ سے دعا کی, اے اللہ سعد نے تیرے حق میں بڑی پریشانیاں اٹھائی ہیں, اے اللہ تو سعد کے ساتھ رحمت کا معاملہ عطا فرما. اللہ اکبر, اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں جب سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح کو قبض کرنے کے بعد جب فرشتے روح لے کر جب آسمان کی طرف چلے تو فتحت لہ ابواب السماء, اللہ نے آسمان کے سارے دروازوں کو کھول دیا کہ جہاں سے چاہے سعد کیوں اندر داخل ہو سکتی ہے. اللہ اتنا نہیں, شہد له سبعون الفا من الملائکت, اللہ تبارک و تعالی نے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے جنازے میں 70,000 فرشتوں کا نزول فرمایا. اتنے بڑے فضائی, اور اتنا ہی نہیں سعد بن معاذ بڑے موٹے تازے لحم شہیم, بڑے وزندار انسان تھے. غسل دیا گیا, غسل دینے کے بعد جب ان کو جنازے میں رکھا گیا تو صحابہ کرام نے جب جنازے اٹھا کر کے جب کندھوں پر رکھنا چاہا تو بڑی قوت کے ساتھ, بڑی طاقت کے ساتھ اٹھا کر کے جب اپنے کندھوں پر رکھا تو کہا کہ اللہ کے رسول ساتھ کا وزن کہاں گیا, جنازہ تو بالکل ہلکا دکھائی دے رہا ہے. نبی نے کیا کہا, فرمایا ان حملتن حمل غیرکم, اے میرے صحابہ بظاہر جنازے کو تم نے اٹھا رکھا ہے لیکن حقیقت میں اس کو فرشتوں نے اٹھا رکھا ہے. اتنے بڑے جلو قدر صحابی جن کے انتقال پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش حرکت میں آ جائے, جن کے جنازے میں 70,000 فرشتوں کا نزول ہو, آسمان کے سارے دروازے کھول لیے جائے, اور جن کے جنازے کی نماز خود محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادا فرمائے, میں حقیقی روایت ہے جب ان کو قبر میں رکھا گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں قضائت علیہ قبرہ, سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قبر تنگ ہو گئی, میں عذاب ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں, صحابی کو پریشان کی حالت میں دیکھا, دعا کرتے ہیں. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میں دعا کرتا رہا یہاں تک کہ قبر بالکل کھل گئی. میرے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ انسان زندگی میں چاہے جتنے بھی عمل کر لے, چاہے چار نمازیں, آج ہم چار نمازیں پڑھ لیتے ہیں, دو روزے رکھ لیتے ہیں, حج عمرہ کر لیے تو آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو ہے دین کا حق ادا کر دیا ہے. نہیں میرے بھائیو, ہم سے زندگی میں کوئی نہ کوئی غلطی ہو جاتی ہے, کوئی خطا ہم سے ہو جاتی ہے, تو بندے کو چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور بیٹھ کر کے اللہ سے دعا کرے. ایک انسان آج مارکیٹ میں گیا, اپنی دکان کو کھولا اور شام تک بیٹھا رہا, اور جب شام میں جب بند کرنے کا وقت آتا ہے تو حساب کرتا ہے کہ آج کے دن مجھے کتنا فائدہ ہوا, آج کے دن مجھے کتنا نقصان ہوا. کبھی ہم نے یہ سوچا
کہ آج میری 25 سالہ زندگی، آج میری 60 سالہ زندگی میں نے اللہ کے لیے کیا کیا، مجھ سے کتنے گناہ ہوئے، کتنی نیکیاں میں نے کی ہے، کتنے میں نے جھوٹ بولے ہیں، کتنے میں نے حرام کا مال کھایا ہے، کتنی بد اخلاقی کی زندگی میں نے گزاری ہے، ہمیں سوچنا چاہیے، اللہ سے دعا کرنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، دو قطرے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے، ایک وہ قطرہ جو اللہ کی راہ میں لڑتے لڑتے جسم پر کوئی زخم لگے، جو خون کے قطرے نکل کر کے زمین پر جو گرتے ہیں وہ قطرہ اللہ کو بہت پسند ہے، اور دوسرا وہ قطرہ جو انسان اکیلے تنہائی میں بیٹھ کر کے اللہ سے دعا کر کے ففاضت عیناہ اور روتا ہے، رونے کے بعد اللہ کو یاد کر کے جو اس کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں، جو قطرے نکلتے ہیں، وہ قطرے اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. میرے بھائی، اللہ سے دعا کیا کرو، اللہ سے مانگ کے تو دیکھو، اللہ ہماری دعا ضرور قبول کرتا ہے. آئیے، پانچ ایسے لوگ ہیں جن کی دعا اللہ قبول کرتا ہے، وہ کون سے ہیں؟ سب سے پہلا وہ انسان جو اپنے بھائی کے پیٹ کے پیچھے اس کے لیے دعا کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، جو انسان اپنے کسی بھائی کے پیٹ کے پیچھے اس کے حق میں دعا کرتا ہے تو آسمان سے ایک فرشتہ نازل ہوتا ہے اور وہ فرشتہ اس کے دعا کے لیے آمین کہتا ہے، اور آمین کہنے کے بعد یہ بھی دعا کرتا ہے کہ اللہ جس طرح اس نے اپنے بھائی کے حق میں دعا کی ہے، جو اچھی باتیں مانگی ہے، اے اللہ وہی چیز تو اسی میں عطا کر. یہ پہلا ہے. اس کے بعد ثلاثۃ استجاب لکم لا شک فیہ اللہ. اس کے بعد تین ایسے انسان ہیں جن کی دعا اللہ قبول کرتا ہے. ایک تو وہ جو اپنے بھائی کی پیٹ کے پیچھے دعا کرتا ہے، دوسرا دعوت المظلوم، کوئی مظلوم ہے اس پر ظلم ہو رہا ہے، اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ اس کی دعا قبول کرتا ہے. تیسرا دعوت المسافر، آپ سفر کرتے ہیں، لمبا سفر آپ کرتے ہیں تو سفر کے دوران اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سفر کے دوران دعا کیا کرتے تھے اور آپ نے امت کی تعلیم دی ہے. اور تیسرا والدک، ان ماں باپ کی اللہ دعا قبول کرتا ہے جو ماں باپ اپنی اولاد کے حق میں دعا کرتے ہیں، سبحان اللہ. اور پانچواں ان رجلا، وہ آدمی ترفع درجۃ فی الجنہ، اللہ تبارک و تعالی اس کے درجے کو جنت میں اس کے درجے کو بلند کرے گا. فیقال، وہ کہے گا ان ھذا لی، اے اللہ یہ درجہ تو جو تو نے مجھے جنت میں بلند کیا ہے کیا یہ میرے لیے ہے؟ فیقول، تو اسے کہا جائے گا استغفاری والدک لکا، یہ اس لیے ہے کہ تو نے اپنے ماں باپ کے حق میں استغفار کی دعا کی تھی جس کے بدلے میں تجھے جنت میں ایک مقام عطا کر رہا ہوں. ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اپنے اولاد کے حق میں دعا کرے، اولاد کو بھی چاہیے کہ اپنے ماں باپ کے حق میں دعا کرے. پانچ ایسے لوگ ہیں جن کی دعا اللہ قبول نہیں کرتا ہے، وہ کون ہیں؟ سب سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، وہ انسان جو حرام کی کمائی استعمال کرتا ہے. ان اللہ طیب، اللہ تبارک و تعالیٰ پاک ہے، لا تقبل الا طیب، اگر اللہ کوئی چیز قبول کرتا ہے تو صرف پاک چیز قبول کرتا ہے. حرام کی کمائی سے کھایا ہوا انسان، حرام کی کمائی ہمارا اگر پیٹ میں جائے، ہم اللہ سے دعا کرے، اللہ ایسے انسان کی دعا قبول نہیں کرتا ہے. میرے عزیز دوستو، اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوسرا وہ انسان جس کی اللہ دعا قبول نہیں کرتا. ایک انسان کسی کو قرض دیتا ہے، قرض دینے کے بعد نبی کی یہ تعلیم ہے کہ لکھ لیا کرے کتنا دیا، کب لینے والا ہے. جو انسان قرض دے کر کے کتابت نہیں کرتا، لکھاوٹ نہیں کرتا، ایسے انسان کے لیے اللہ دعا قبول نہیں کرتا ہے، سبحان اللہ. اور تیسرا
وہ انسان اللہ اکبر اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحت امرأتی, جس کی بیوی جو ہے بد اخلاق ہو اور اس نے اپنی بیوی کو دین کی تعلیم نہ دی ہو, جس کی بیوی بد اخلاقی کی زندگی گزارتی ہو, ایسے انسان کی اللہ تبارک و تعالیٰ دعا قبول نہیں کرتا. میرے بھائی اگر اپنی دعا قبول کرنا چاہتے ہو اپنی اولاد کو با اخلاق بناؤ, اپنی بیوی کو با اخلاق بناؤ, اسے پردے کی اہمیت بتاؤ, اسے جو ہے ماں باپ کی جو ہے خدمت کرنے کی تعلیم دو, شوہر کی خدمت کرنے کی تعلیم دو, اسے با اخلاق بناؤ. اگر آپ کی بیوی بد اخلاق ہے اور اگر آپ نمازی ہیں, روزے دار ہیں, حج کیا آپ نے, سب کچھ آپ نے کیا ہے, لیکن اگر آپ کی بیوی بد اخلاق ہے, اللہ ایسے انسان کی دعا قبول نہیں کرتا ہے. اور اس کے بعد حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ, حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں لتأمرن بالمعروف ولتنهن عن المنکر او ليشکن اللہ یبعث علیکم عقابا ثم تدعوا فلا يستجاب لكم. اللہ کے نبی نے قسم کھا کر کے کہا, کیا کہا؟ کہ جس معاشرے کے اندر بھلائی کا حکم نہیں دیا جاتا, جس معاشرے کے اندر برائی کے کام کیے جاتے ہیں اور ہم سب مل کر کے اگر ہم نمازیں پڑھ لیے, ہم روزے رکھ لیے, ہم نے دین کا کام کیا, سامنے والے کو دعوت نہ دی, جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب ایسے لوگوں پر آتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا فَإِنَّ اِسْتَجَابُ لَكُمْ, ایسے انسان کی دعا, ایسے لوگوں کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہیں کرتا ہے. ہم اگر دین کے راستے پر قائم ہیں, ہمارے اوپر ضروری ہے کہ سامنے والے کو جو ہے بھلائی کا حکم دیں, برائی سے روکیں. بس ایک بات بتا کر کے میں اپنی بات کو ختم کر دوں. ایک عقیدہ خاص پایا جاتا ہے, آج کہنے والے کہتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ گنہگاروں کی دعا قبول نہیں کرتا, نیکوکاروں اور اولیاء کی دعا اللہ کبھی رد نہیں کرتا. یہاں آج ہمارا عقیدہ بنا ہوا ہے. یہ عقیدہ قرآن حدیث کے نظر میں باطل عقیدہ ہے. اگر دعا جائز نہ ہو, اگر دعا حلال نہ ہو, اگر دعا صحیح نہ ہو, میرے عزیز دوستوں, بزرگان دین کیا, اولیاء کرام کیا, دعا حلال نہ ہونے کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے عول العظم پیغمبر نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ علیہ السلام, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ پانچ عول العظم پیغمبر ہے. اس میں سب سے پہلے پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کنعان جب پانی میں ڈوب رہا تھا, کافر تھا, تو حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی ربی ان ابنی من اہلی وان وعدک الحق وانت احکم الحاکمین. اے اللہ, تیرا وعدہ ہے کہ تو میرے اہل و عیال کو جو ہے حفاظت کرے گا, بچائے گا. اے اللہ, میرا بیٹا کنعان پانی میں ڈوب رہا ہے, اے اللہ میرے بیٹے کو بچا لے. اللہ نے کیا کہا؟ کیوں؟ کنعان جو تھا وہ کافر تھا. اللہ نے کہا یا نوح انہ لیس من اہلی, اے نوح تیرا بیٹا کافر ہے, فقد حرم اللہ علیہ الجنہ, اور میں نے جنت کو کافروں پر حرام کر دیا ہے. اللہ اکبر. جب حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے کافر بیٹے کے حق میں جب دعا کی, اللہ نے آسمان سے وارننگ دی. اللہ نے کہا انی اعیذک ان تکون من الجاہلین, اے نوح اب اگر کافر بیٹے کے حق میں دعا کی سو کی, آئندہ نہ کرنا. اعیذک, میں تجھے نصیحت کرتا ہوں, ان تکون من الجاہلین, کہیں تو بھی جاہلوں میں سے نہ ہو جائے. اور آج ہم کیا کہتے ہیں, ارے بڑے گنہگار ہیں, اللہ کہاں سے ہماری دعا قبول کرے گا, اس لیے ہم فلاں کے پاس جا کر کے فلاں کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں. ذرا میں سوال کرتا ہوں, ذرا بتائیے کہ سب سے بڑا گنہگار جس سے گناہ شروع ہوا ہم لوگوں میں کون ہے؟ وہ شیطان ہے, وہ شیطان ہے. قرآن اٹھاؤ, شیطان نے اللہ سے دعا کی تھی ربی فانظرنی الی یوم یبعثون. شیطان دعا کر رہا ہے کس لیے؟ کہ لوگوں کی بھلائی کے لیے نہیں, بلکہ اے اللہ آنے والی قیامت تک میں تیرے بندوں کو بھڑکاؤں گا, ورغلاؤں گا, توحید سے شرک کی طرف لاؤں گا, سنت سے بدعت کی طرف لاؤں گا. جب شیطان نے مخالف دعا کی, اللہ نے کہا فانظرنی الی یوم یبعثون, اللہ نے کہا قال فانک من المنظرین الی یوم وقت معلوم, کہ جا
آنے والی قیامت تک میں تجھے مہلت دے دیتا ہوں. اللہ نے جب شیطان کی دعا قبول کی, اللہ جب شیطان کی دعا قبول کر سکتا ہے, کہ اللہ میری اور آپ کی دعا قبول نہیں کر سکتا؟ اپنی تقدیر کو بدلنا چاہتے ہو, اللہ سے دعا کرو. لا يرد القضاء الا الدعاء, تقدیر کو کوئی چیز نہیں بدل سکتی مگر دعا. مثال, ہم وتر میں دعا کرتے ہیں, وقلی شر ما قضیت, اے اللہ, یہ دعا ہم بھی کرتے ہیں, اللہ کے لیے کیا کرتے تھے, وقلی شر ما قضیت, اے اللہ اس برے فیصلے سے تیری پناہ میں آتا ہوں جو فیصلہ تو نے میرے حق میں کر دیا ہے. جب بندہ دعا کرتا ہے اللہ اسے پریشانی سے نکال لیتا ہے, تو تقدیر بدل رہی کہ نہیں بدل رہی ہے؟ اللہم انی اعوذ بک من سوء القضاء, اللہ کی بھی دعا کیا کرتے تھے, اے اللہ برے فیصلوں سے میں تیری پناہ میں آتا ہوں. میرے عزیز دوستو, اللہ سے دعا کریں, اللہ ہی سے مانگے, دعا قبول کرنے والا, دعاؤں کا مستحق, دعا قبول کرنے والا معبود صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگو گے وہ شرک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ساری دعا قبول, ساری گناہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ شرک نہیں معاف کرتا. میرے عزیز دوستو, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں, ہم گناہ کیے, گناہ ہم سے ہوئے, غلطیاں ہم نے کی, ان اللہ حی کریم, اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا کریم ہے. ان عبد, جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے, یستحی رب, اللہ کو شرم محسوس ہوتی ہے, اے رب تو مصفرا, کہ اس کے میں ہاتھ خالی کیسے لوٹا دوں. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو دعا صرف اللہ سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دعا کے آداب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں کے مطابق اللہ سے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے عزیز دوستو, حویلی ڈسٹرکٹ کے بالکل قریب قریب